حریت رہنما سید علی گیلانی نے انسانی حقوق کے عالمی دن پر مقبوضہ کشمیر میں ہڑتال اور یوم سیاہ منانے کی اپیل کرتے ہوئے عالمی برادری پر زور دیا ہے کہ وہ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی مظالم پر بھارت سے اس کے جرائم کا حساب مانگے۔ کل جماعتی حریت کانفرنس کے چیئرمین سید علی گیلانی نے عالمی برادری سے مقبوضہ کشمیر میں بھارتی مظالم بند کروانے کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ کشمیریوں کے انسانی حقوق کی پامالیوں کا سنجیدگی سے نوٹس دیا جائے۔ مزید کہا، کشمیریوں کے حق کے خود ارادیت سے مسلسل انکار انسانی حقوق کی سب سے بڑی خلاف ورزی ہے۔ بھارت کی ہر دھرمی کشمیر تنازع کے پرامن حل میں سب سے بڑی رکاوٹ ہے۔ بزرگ کشمیری حریت پسند رہنما کا کہنا ہے کہ بھارت طاقت کے بل پر مسلسل کشمیریوں کے شہری اور سیاسی حقوق پامال کر رہا ہے۔ سید علی گیلانی نے عالمی برادری پر زور دیا ہے کہ وہ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی مظالم پر بھارت سے اس کے جرائم کا حساب مانگے۔ ان کا کہنا تھا کہ کشمیر کی آزادی اور حق خود ارادیت کے لیے جدوجہد ہر صورت جاری رہے گی۔